हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद सनाउल्लाह। जैसा कि आप सबको मालूम है कि 1.5-2 महीने से हमने अपने इस चैनल के ऊपर कोई वीडियो अपलोड नहीं की थी, कुछ मसरूफियात की वजह से। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूं। आज के इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम पंजाब के अंदर मौजूद तकरीबन 18 से 20 मेडिकल प्राइवेट कॉलेजेस के फ़ीस स्ट्रक्चर के हवाले से आप लोगों को बताएंगे। और अगर आप लोगों ने इस वीडियो के ऊपर प्यार दिखाया, आप लोगों ने इस वीडियो को पसंद किया, तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम एक वीडियो के अंदर सिंध के तमाम प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस स्ट्रक्चर की वीडियो बनाएंगे और एक वीडियो के अंदर हम KPK के अंदर मौजूद प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की अलग से एक वीडियो बनाएंगे, ताकि आप लोगों को उन तमाम मेडिकल कॉलेजेस की वेबसाइट पे जाके अलग अलग से उनके फ़ीस स्ट्रक्चर को देखना ना पड़े। तो आपने वीडियो को पहले से लेकर आखिर तक देखना है और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, ताकि सारे दोस्तों को जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में अप्लाई करना चाहते हैं उनको एक ही वीडियो के अंदर तमाम प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस स्ट्रक्चर के हवाले से मालूम हो सके। आज की इस वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले आप लोगों को एक बात बताता चलूँ कि अगर आप में से किसी ने नम्स के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस स्ट्रक्चर को मालूम करना है या उस हवाले से कोई मालूमात लेनी है, तो आप मेरा ये ऑलरेडी बना हुआ वीडियो देख सकते हैं। ये इस वीडियो में मैंने जो है अपडेटेड जो नम्स के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फ़ीस स्ट्रक्चर है वो तफसील से इस वीडियो के अंदर बताई हुई है, आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो चलते हैं आज के इस वीडियो की जानिब। अगर आज के इस वीडियो में हम पंजाब के प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की बात करें, तो जो सबसे पहला प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है वो हैं लाहौर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज। इसकी पहले साल की फ़ी 26 लाख समथिंग है, उसके बाद 27 लाख, तीसरे साल की है 28 लाख, चौथे साल की 31 लाख समथिंग और 5-6 साल की है 33 लाख समथिंग। और पूरे जो 5 साल का पूरा जर्नी है उसका बनता है 1,46 लाख। तो ये 5 साल का पूरा फ़ी है लाहौर मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के अंदर। उसके बाद जो दूसरा मेडिकल कॉलेज है वो है FMH कॉलेज ऑफ मेडिसिन एंड डेंटिस्ट्री। इसके अंदर पहले साल का 23 लाख समथिंग है, दूसरे साल का 25 लाख समथिंग है, इसी तरह तीसरे साल का 29 लाख समथिंग है और चौथे साल का 32 लाख समथिंग है और 5-6 साल का 36 लाख समथिंग है। और पूरे 5 साल की जो फ़ी बनती है वो है 1,48 लाख। तो ये हैं दूसरे मेडिकल कॉलेज का। उसके बाद मुल्तान मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज का हमने सर्च किया था, तो वहाँ पे अपडेटेड 2024-25 का फ़ीस स्ट्रक्चर नहीं लगा हुआ था। तो प्रीवियस ईयर का मतलब 2023-24 का अगर देखें तो उनके हर साल का जो है 26 लाख रुपए फ़ी था, फ़िक्स था, हर साल का सेम था पूरे 5 साल का। तो इस हिसाब से उनका पिछले साल का बनता था 1,30 लाख रुपये। तो ये चेंज भी हो सकता है अगर वो अपडेटेड फ़ीस स्ट्रक्चर वहाँ पे अपलोड कर दें तो। इसके बाद जो नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है हमारे पास वो है यूनिवर्सिटी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज फैसलाबाद। इसके अंदर जो पहले साल की फ़ी है वो है 23 लाख समथिंग, दूसरे साल की हैं 25 लाख समथिंग, तीसरे साल की हैं 27 लाख समथिंग और चौथे साल की हैं 29 लाख समथिंग और 5-6 साल की हैं 31 लाख समथिंग। इसी तरह पूरे 5 साल का जो पैकेज है वो बनता है 1,39 लाख रुपीस। तो ये इस मेडिकल कॉलेज की फ़ी हो गई। उसके बाद 5वें नंबर पे जो मेडिकल कॉलेज है हमारा वो है नियाज़ी मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज। तो इसके अंदर भी पहले साल की जो फ़ी है 23 लाख समथिंग है, दूसरे साल की भी 23 लाख समथिंग है, तीसरे साल की 25 लाख समथिंग, चौथे साल की 27 लाख समथिंग और 5-6 साल की है 29 लाख समथिंग। इसी तरह इनका भी जो पूरे 5 साल का फ़ी बनता है वो 1,30 लाख समथिंग बनता है। उसके बाद जो 6ठे नंबर पे हमारे पास मेडिकल कॉलेज हैं वो है अख्तर सईद मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज लाहौर। इनका जो फ़ीस स्ट्रक्चर है वो है पहले साल का 26 लाख समथिंग, दूसरे साल का 27 लाख समथिंग, तीसरे साल का 29 लाख समथिंग, चौथे साल का 31 लाख समथिंग और 5-6 साल का 33 लाख समथिंग। इसी तरह इनके पूरे 5 साल का जो फ़ीस स्ट्रक्चर बनता है वो है 1,47 लाख। तकरीबन ये अब तक का सबसे ज़्यादा महंगा तरीन है, अब तक जो 5 मेडिकल कॉलेज हमने बताया है। जो नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज हैं वो है हमारे पास अख्तर सईद मेडिकल कॉलेज रावलपिंडी।
جو پہلے ہم نے آپ لوگوں کو بتایا تھا وہ اختر سعید میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج لاہور تھا، اور ابھی یہ ہیں اختر سعید میڈیکل کالج راولپنڈی۔ اس کے اندر جو پہلے سال کی فی ہے وہ ہے 27 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی 28 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 30 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 32 لاکھ سم تھنگ، اور 5-6 سال کی ہے 34 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح اس کا جو 5 سال کا پورا پیکج ہے وہ ہے 1,54 لاکھ سم تھنگ۔ تو تقریباً یہ اب تک کے میڈیکل کالجز کے اندر یا پورے پاکستان کے اندر AKU کے بعد سب سے مہنگا ترین جو میڈیکل کالج ہے وہ یہی کالج ہے، اختر سعید میڈیکل کالج راولپنڈی۔ تقریباً 1.5 کروڑ فی جو ہے ان کا بنتا ہے، 1.5 کروڑ پلس۔ اس کے بعد جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہے ہمارا وہ ہے عذرا ناہید میڈیکل کالج۔ اس کا پہلے سال کا فی ہے 20 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہے 21 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 23 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 24 لاکھ سم تھنگ، 5-6 سال کی 26 لاکھ سم تھنگ ہے، اور ان کے پورے 5 سال کی فی بنتی ہے 1 کروڑ 16 لاکھ سم تھنگ۔ نیکسٹ جو میڈیکل کالج ہے وہ ہے عزیز فاطمہ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج۔ اس کالج کے اندر بھی جو ہے پہلے سال کی فی ہے 25 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی 26 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 28 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہیں 30 لاکھ سم تھنگ، اور آخری سال کی ہیں 32 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح ان کے پورے 5 سال کی جو پیکج بنتی ہے وہ ہے 1 کروڑ 42 لاکھ سم تھنگ۔ اس کے بعد نیکسٹ میڈیکل کالج ہیں سہارا میڈیکل کالج۔ اس میں بھی جو پہلے سال کی فی ہے وہ ہے 24 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہے 25 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 26 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 27 لاکھ سم تھنگ، اور لاسٹ ایئر کی ہے 29 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح ان کے پورے 5 سال کی جو پیکج بنتی ہے وہ بنتی ہے تقریباً 1 کروڑ 34 لاکھ سم تھنگ۔ اس کے بعد جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہیں ہمارے پاس 11ویں نمبر پہ وہ ہیں شریف میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج لاہور۔ اس کے اندر پہلے سال کی جو فی ہے وہ ہے 18 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی بھی 18 لاکھ سم تھنگ، اور تیسرے سال کی ہے 19 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 20 لاکھ سم تھنگ، اور 5-6 سال کی ہے 21 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح اس میڈیکل کالج کی جو فی بنتی ہے پورے 5 سال کی وہ ہے 1 کروڑ سم تھنگ۔ تو ابھی تک ہم نے جو 11 میڈیکل کالج بتائے ہیں آپ لوگوں کو، ان میں سے سب سے چیپ کالج یہی کالج ہے، اور اس کی فی تقریباً بنتی ہے 1 کروڑ سم تھنگ۔ اس کے بعد جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہے وہ ہے رہبر میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج۔ اس کے اندر بھی جو پہلے سال کی فی ہے وہ ہے 20 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہے 22 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہیں 24 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 26 لاکھ سم تھنگ، اور 5-6 سال کی ہے 29 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح ان کے پورے 5 سال کی جو پیکج ہے وہ ہے 1 کروڑ 22 لاکھ سم تھنگ۔ اس کے بعد جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہیں وہ ہے کنٹیننٹل میڈیکل کالج۔ اس کے اندر پہلے سال کی فی 20 لاکھ، دوسرے سال کی بھی 20 لاکھ، تیسرے سال کی ہیں 21 لاکھ سم تھنگ، اور چوتھے سال کی ہے 22 لاکھ سم تھنگ، 5-6 سال کی ہے 23 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح اس میڈیکل کالج کی جو فی بنتی ہے وہ ہے 1 کروڑ 9 لاکھ سم تھنگ، 5 سال کی، پورے 5 سال کی فی اتنی بنتی ہے۔ نیکسٹ جو میڈیکل کالج ہے وہ ہے سیالکوٹ میڈیکل کالج۔ اس کے اندر پہلے سال کی جو فی ہے وہ ہے 19 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہے 20 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 22 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 24 لاکھ سم تھنگ، اور 5-6 سال کی ہے 25 لاکھ سم تھنگ، اور ان کے پورے 5 سال کی پیکج بنتی ہے 1 کروڑ 13 لاکھ سم تھنگ۔ نیکسٹ جو میڈیکل کالج ہے وہ ہے آمنہ عنایت میڈیکل کالج۔ اس کی جو پہلے سال کی فی ہے 23 لاکھ سم تھنگ، اور دوسرے سال کی ہیں 26 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہیں 29 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہے 34 لاکھ سم تھنگ، اور لاسٹ ایئر کی ہیں 39 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح اس کے 5 سال کی جو پیکج بنتی ہیں وہ بنتی ہے تقریباً 1 کروڑ 53 لاکھ سم تھنگ۔ جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہے وہ ہے یونیورسٹی کالج آف میڈیسن اینڈ ڈینٹسٹری۔ اس کے اندر پہلے سال کی جو فی ہے وہ ہے 21 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہیں 23 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہیں 25 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہیں 27 لاکھ سم تھنگ، اور 5-6 سال کی ہیں 29 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح
اس میڈیکل کالج کی جو 5 سال کی پیکج بنتی ہیں وہ تقریباً بنتی ہیں 1,26 لاکھ روپی۔ اس کے بعد جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہے ہمارے پاس وہ ہے راشد لطیف میڈیکل کالج۔ اس کے اندر بھی جو پہلے سال کی فی ہے وہ ہے 27 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہے 26 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 26 لاکھ سم تھنگ، اور چوتھے اور 5 سال کی بھی 26 لاکھ سم تھنگ ہے۔ اسی طرح ان کے پورے 5 سال کی پیکج ہے 1,31 لاکھ سم تھنگ۔ اس کے بعد جو نیکسٹ میڈیکل کالج ہے وہ ہے رائے میڈیکل کالج سرگودا۔ اس کے اندر جو پہلے سال کی فی ہے وہ تقریباً ہے 23 لاکھ سم تھنگ، دوسرے سال کی ہے 24 لاکھ سم تھنگ، تیسرے سال کی ہے 26 لاکھ سم تھنگ، چوتھے سال کی ہیں 28 لاکھ سم تھنگ، اور 5 سال کی ہیں 30 لاکھ سم تھنگ۔ اسی طرح اس کالج کے اندر بھی جو پورے 5 سال کی پیکج ہے وہ ہے 1,33 لاکھ سم تھنگ روپی۔ امید ہے آپ نے اس ویڈیو کو پسند کیا ہوگا۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ایک ویڈیو میں انشاءاللہ نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔